वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे कौमी तरक्याती काउंसिल यानी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की। गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत ने अनाउंसमेंट की है कि ये नई काउंसिल जो है ये कायम की गई है। वज़ीर आज़म की सरबराही में ये काउंसिल काम करेगी और इसके मेंबर्स जो हैं वो तकरीबन कोई 10 के करीब हैं, जिसके अंदर मुशीर ख़ज़ाना, मुशीर बराए तजारत, वज़ीर मनसूबाबंदी, वज़ीर ख़ारजा, तमाम जो वज़ीर आला हैं और साथ साथ आर्मी चीफ़ जनरल क़मर बाजवा को भी शामिल किया गया है। ये कुछ लोगों के ख़्याल में पहला मौका है कि एक इस तरह की सिविलियन कमेटी जो डेवलपमेंट इशूज़ या इकोनॉमिक इशूज़ पे काम करने के लिए बनाई गई है, उसमें चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी एक रोल दिया गया है। ये जो कमेटी है, इसके जो टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस हैं ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग इनको कहा जा सकता है, क्योंकि इनके अंदर जो उन्होंने अभी तक नोटिफिकेशन के अंदर शामिल किए हैं और साथ में नोटिफिकेशन ये भी कहता है कि इसके अलावा भी टर्म्स ऑफ रेफरेंस बनाए जा सकते हैं या ऐड किए जा सकते हैं। उनके अंदर है कि ये जो काउंसिल है ये पॉलिसीज़ और लाहे अमल सेट करेगी तरक्की के लिए। इसी तरह वो पॉलिसीज़ बनाएगी ताकि मुआशी तरक्की जो है उसको तेज़ किया जा सके, और लॉन्ग टर्म प्लानिंग करेगी ये काउंसिल अंदरूनी मुल्क के लिए और जो ख़ित्ते के अंदर कनेक्टिविटी या राब्ते हैं उनके लिए, और साथ में वो जो ख़ित्ते के अंदर कोऑपरेशन है उसके लिए भी गाइडलाइंस प्रोवाइड करेगी। इन अदर वर्ड्स, ये जो काउंसिल है ये सिर्फ तरक्याती मंसूबे मुल्क के अंदर देखने के लिए या सुपरवाइज़ करने के लिए, उन पे फ़ैसले करने के लिए नहीं बनाई गई। ये पूरे ख़ित्ते के हवाले से इसमें पॉलिसीज़ या जो लाहे अमल है वो सेट होगा। मगर सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि जब हमारे पास पहले ही एक मुश्तरका मुफादात काउंसिल है जो इकोनॉमिक इशूज़ या मुआशी इशूज़ को देखती है, और साथ में जो फ़ॉरेन इशूज़ हैं उनके लिए कौमी सलामती काउंसिल भी है, तो एक तीसरी इस तरह की फोरम की क्या ज़रूरत थी और इसके क्या लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट्स हो सकते हैं। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी साहब, जो एक सीनियर माहिर कानून हैं। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सर। तो ये जो एक नई काउंसिल है जो बनाई इस तरह गई है कि एक नोटिफिकेशन इशू कर दिया गया है कैबिनेट डिवीज़न से, तो इसका लीगल स्टेटस क्या है, स्पेशली जब हम जैसे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को या जो इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी है उसको देखें तो, या उससे मवाजना करें? देखिए, इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न तो कोई नहीं है जो इसकी इजाज़त देती है कि इस किस्म की कोई काउंसिल बनाई जाए, और अगर हुकूमत ने बना ली है तो एक ये कंसल्टेटिव बॉडी होगी, एक किस्म की सुपर कैबिनेट होगी, कंसल्टेटिव बॉडी, और उसकी पावर्स कुछ नहीं होंगी। इट विल बी सिर्फ वो रिकमेंडेशन कर सकते हैं और कोई चीज़ नहीं कर सकती, कोई फ़ैसले नहीं कर सकती। तो उस लिहाज से आप इसको यही कह सकते हैं कि ये एक सुपर कैबिनेट बना दी गई है, और सिर्फ जो बात सोचने की है वो ये कि इसमें आर्मी चीफ़ को क्यों इंक्लूड किया गया है। अगर तो चीफ़ ऑफ जॉइंट स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जो हैं, जॉइंट चीफ कमेटी के चेयरमैन, अगर उनको इंक्लूड करते तो फिर भी बात बनती थी, लेकिन उन्होंने सिर्फ आर्मी चीफ़ को इंक्लूड किया है इसके अंदर। तो इससे ये मालूम ये होता है कि आर्मी के चीफ़ को जो उसका रोल है उससे ज़्यादा उसको दिया जा रहा है रोल। और हालांकि अगर किसी चीज़ में भी कैबिनेट को ज़रूरत पड़ती है मदद की आर्मी चीफ़ की, तो वो यकीनन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत उनसे कह सकती है और उनसे कह सकती है कि वो आप मदद प्रोवाइड करें। तो क्या ज़रूरत पड़ी कि उनको इसमें इंक्लूड किया जाए। मुझे ये आज ख़बर पढ़ के एकदम से मुझे याद आया 1956 में, आपको शायद याद होगा कि अयूब खान साहब आर्मी के चीफ़ होते थे और उनको इंक्लूड किया गया कैबिनेट के अंदर पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में, और उस वक्त वो इंक्लूड किया कैबिनेट में, और उसके बाद जो हुआ वो सबको मालूम है। और ये एक सही चीज़ नहीं थी जो उन्होंने की उस वक्त, और ये चूँकि अब मुझे वही चीज़ याद आ गई इस वक्त, क्यों किया गया, कैसे किया गया, इसका तो मुझे मालूम नहीं, ये तो गवर्नमेंट को ही पता होगा, लेकिन इसका इंक्लूड करना मुझे यकीनन लॉजिकल नज़र नहीं आता और इससे कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। इसमें यकीनन अगर आर्मी चीफ बैठेंगे नेशनल डिफेंस काउंसिल में
تو ان کی بات میں بڑا وزن ہوگا اور دوسرے لوگ تو ان کے سامنے کچھ کہہ نہیں سکیں گے. اور اکنامک جو افیئرس ہے اس میں تو ویسے بھی ان کی نالج کوئی اتنی نہیں ہے. سیکیورٹی ایشوز میں یقیناً وہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, لیکن اگر سیکیورٹی ایشوز کی بات تھی صرف, تو وہ تو ویسے بھی کانسٹیٹیوشن کے تحت کیبنٹ جو ہے ان کو کہہ سکتی ہے کہ وہ اس میں ان کی مدد کرے. سر بٹ اسی حوالے سے تو جو اگر آپ تھوڑا سا ہمیں یہ بھی ایکسپلین کر دیں ناظرین کے لیے کہ جو قومی سلامتی کونسل ہے اور جو مشترکہ مفادات کونسل ہے ان کا کیا کانسٹیٹیوشنل رول ہے, کیونکہ کچھ لگ رہا ہے کہ جیسے اس میں یہ جو نئی انہوں نے کونسل بنائی ہے اس میں ایشوز وہ ڈسکس ہوں گے جو اکنامک کوآرڈینیشن کونسل میں ہونے چاہیے, مگر جو اس کے اندر انکلوژن ہے آرمی چیف کی اس سے قومی سلامتی کونسل کا خیال آتا ہے کہ کیا یہ ایشوز وہاں ڈسکس نہیں ہو سکتے تھے؟ دیکھیے قومی سلامتی کونسل جو ہے اس کی بھی کوئی کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس نہیں ہے, وہ تو ایک بنائی گئی ہے اس وجہ سے چونکہ ہمارے ملک میں عام طور سے سیکیورٹی ایشوز چونکہ دونوں سائڈ پہ بارڈرز پہ ہمارے پرابلمز ہیں, تو اس وجہ سے سیکیورٹی ایشوز آتے رہتے ہیں. اس وجہ سے یہ ساری جتنی حکومتیں آئی ہیں سب یہ کوشش کرتی رہی ہیں کہ کسی قسم کی سلامتی کونسل بنائی جائے. عام طور سے جو سیاستدان ہیں وہ اس کے خلاف تھے, لیکن پھر بھی یہ بن جاتی ہے. خیر وہ اپنی جگہ پر ہے چونکہ وہ صرف اس کا کام صرف سیکیورٹی ایشوز کو دیکھنا ہے, لیکن جو اکنامک افیئرز ہیں وہ اس میں تو کانسٹیٹیوشنل باڈیز موجود ہیں, کونسل آف کامن انٹرسٹ اور دوسری چیزیں وہ موجود ہیں اپنی جگہ پر, ان کو استعمال کرنا چاہیے. کیا ضرورت پیش آئی کہ اس میں یہ بھی انکلوڈ کیا جائے, ان کو بھی انکلوڈ کیا جائے اور اس میں سیکیورٹی ایشوز بھی ڈال دیے جائیں, تو ایک قسم کا ڈپلیکیشن ہو گیا اور یہ سپر کیبنٹ بن گئی جس کی وجہ سے پرابلمز ہی پیدا ہوں گے, فائدے تو کم ہی نظر آتے ہیں مجھے. اور سر آپ اس کو سپر کیبنٹ اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ اس کے اندر ایز آئی سیڈ کہ آپ نے جیسے کہا کہ اس کی کوئی لیگل تو شاید سٹینڈنگ نہیں ہے, مگر کیونکہ اس کے اندر آرمی چیف کو رول دیا جا رہا ہے اور فوج آبویسلی ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈر ہے ہمارے سسٹم میں, تو اس سے لگتا یہ ہے کہ یہاں اگر کوئی فیصلہ ہوگا تو اس کے بعد شاید کیبنٹ کے لیے یا بھی کسی صوبے کے لیے اس کو اپوز کرنا بہت مشکل ہوگا. جی جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا, یہ بالکل یہی سچویشن پیدا ہوگی. اور اس میں کیوں انکلوڈ کیا گیا, ان کو کیا وجوہات تھیں, کیا کوئی پریشر تھا ان پر یا کوئی ایسی چیز تھی جو کہ وہ ابھی بتاتے نہیں ہیں, یہ بتانا چاہتے نہیں ہیں. لیکن یہ یقیناً مجھے جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے 1956 یاد آ گیا. سر بٹ اس کی ایک اور جو انٹرپریٹیشن کچھ لوگ کر رہے ہیں وہ کچھ اس طرح کی ہے کہ اگر یہ اس طرح کی ایک کونسل بنائی گئی ہے اور جو اس کے ٹرمز آف ریفرنسز ہیں جو سارے خطے کی بات کرتے ہیں اور خطے کی ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں اور ساتھ میں کنیکٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں, تو شاید اس سے اگر کوئی فیصلہ نکلے گا افغانستان کے حوالے سے یا بھارت کے حوالے سے, تو شاید جو ایک ہمیشہ خدشہ رہتا ہے کہ سویلین حکومت اگر کوئی فیصلہ کر رہی ہے تو فوج اسی صفحے پہ نہیں ہے, تو مگر جب یہاں سے کوئی فیصلہ ہوگا یا کوئی ایفرٹ کیا جائے گا بھارت کے حوالے سے یا افغانستان کے حوالے سے, تو ایٹ لیسٹ سب کو یہ پیغام چلا جائے گا کہ یہ سویلین حکومت اور فوج دونوں جو ہیں ان کی طرف سے یہ پیغام آیا ہے اور اس میں کوئی کنفیوژن یا ابہام کی گنجائش نہیں ہے. دیکھیے ایک جمہوریت میں ایک اصول ہے وہ یہ کہ جو سویلین حکومت ہوتی ہے اس کی سپریمیسی ہوتی ہے. جو فیصلے کیے جاتے ہیں اسٹریٹجک فیصلے اور وہ ہمیشہ سویلین حکومت کرتی ہے, امپلیمنٹیشن اس کی یقیناً فوج کرتی ہے, دوسرے آرگنائزیشنز کرتے ہیں. لیکن یہ بنانے کے بعد تو یہ لگتا ایسے ہے کہ فوج کو فوقیت حاصل ہوگی ان جتنے فیصلے ان بارڈرز کے متعلق یا سیکیورٹی ایشوز کے متعلق, ریجن کے متعلق جو فیصلے ہوں گے فارن افیئرز میں اور سیکیورٹی ایشوز میں, اس میں ان کو فوقیت حاصل ہوگی. تو یہ ایک اس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس سے میں نے آپ سے پہلے کہا اگر چیف آف جوائنٹس کمیٹی چیف آف سٹاف جوائنٹس کمیٹی کے چیئرمین کو رکھا ہوا تھا تو وہ ایک الگ بات تھی, وہ تو ایک ٹیکنیکل سی چیز تھی کہ ہم نے ان کو اپنے سامنے رکھا مشاورت کے لیے. لیکن چونکہ آرمی چیف کو رکھا ہے جو کہ صحیح معنوں میں ان کے پاس پاور ہے ملک میں, تو اس کے مطلب یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آئندہ جتنے فیصلے ہوں گے اس ریجن کے متعلق وہ یقیناً اس میں اس فوقیت
फ़ौज की होगी। तो सर आपका ये नहीं ख्याल कि इससे कोई पॉजिटिव मैसेज जाएगा इंटरनेशनली भी? देखिए इंटरनेशनली तो ऑलरेडी लोग यही समझते हैं जी, इंटरनेशनली तो लोग यही समझते हैं कि हमारे यहाँ सारे फ़ैसले जो हैं वो फ़ौज ही करती है। अब आप देखें कि जितने भी एम्बेसडर्स होते हैं फ़ॉरेन मुल्कों के, जितने भी डेलीगेशन के हेड्स आते हैं और जब वो वापस जाते हैं तो अलविदाई मुलाकात भी आर्मी चीफ से करके जाते हैं। उन सबको एहसास है कि यहाँ पे हमारे यहाँ आर्मी का रोल जो है वो आम तौर से जिस तरह जमहूरियत में होता है उससे मुख्तलिफ है, ये उनको सबको एहसास है। तो उनको तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा इस नेशनल डिफेंस काउंसिल के बनने से, वो तो ऑलरेडी जानते हैं कि यहाँ पे हमारे यहाँ ये होता है। लेकिन जहाँ तक कि गवर्नमेंट की अपनी वर्किंग है उसमें आप देखेंगे कि जो सिविलियन हुकूमत है उसका रोल कम हो जाएगा और जो मिलिट्री के लोग हैं उनका रोल बढ़ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की ऑफ़र की जो उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने आज बजट स्पीच के दौरान दी हुकूमत को कि एक चार्टर ऑफ इकॉनमी के ऊपर बात करने को वो तैयार हैं हुकूमत के साथ। स्टे विद अस। मौका है कि आज गरीब भी शदीद तरीन एहतजाज कर रहा है। टेनर पे कहा करते थे कि चीखें निकाल देंगे, वाकई इन्होंने 10 महीनों में इस मुल्क के अवाम की चीखें निकाल दी हैं। जो भी इन्होंने इन 10 महीनों में जनाब स्पीकर जो कलेक्शन की रेवेन्यू लिए उसका नतीजा क्या निकला? एक ईंट इन्होंने कहीं नए मंसूबे की नहीं रखी। हम इस अवाम दुश्मन बजट को फिलफौर और मुकम्मल तौर पर रद्द करते हैं जनाब स्पीकर। वी आर प्रिपेयर्ड के पीटीआई के साथ चार्टर ऑफ इकोनॉमी हम करें। अब मैं खुद भी इंशाल्लाह इस पे अपना रोल प्ले करूंगा। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे बजट सेशन की और अपोजिशन की। बहुत सी लड़ाइयों के बाद और झगड़े के बाद और प्लैकार्ड्स उठा के डेमोन्स्ट्रेशन के बाद फाइनली आज पार्लियामेंट के अंदर बजट के ऊपर स्पीचेस शुरू हुई। अपोजिशन ने मुकम्मल तौर पे बजट को मुस्तरद कर दिया है और हुकूमत से वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि वो एक नया बजट दोबारा पार्लियामेंट के अंदर पेश करें। लीडर ऑफ अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब ने आज बजट के ऊपर जो अपनी ओपनिंग स्पीच दी वो तकरीबन 3 घंटे लंबी थी। उसके अंदर ना सिर्फ उन्होंने बजट को मुस्तरद किया बल्कि उन्होंने बहुत सी हुकूमत से इसी हवाले से डिमांड्स भी की। उन्होंने कहा कि इस तरह के मुतालबात किए कि जैसे बजट के अंदर बिजली और गैस की जो कीमतें हैं वो मई 2018 की सतह पे वापस लाई जाएं। उन्होंने कहा कि मज़दूर की जो तनख्वाह है वो कम से कम 20,000 रुपये माहाना की जाए और जो माहाना तनख्वाह है 1 लाख रुपया हो उसके ऊपर टैक्स ना लगा दिया जाए। दूसरी तरफ जो हुकूमत ने बजट तैयार किया है वो ऑब्वियसली IMF कंडीशनैलिटीज़ के नीचे किया है और उसके अंदर उसका जो एक मकसद है वो ये है कि इकॉनमी स्टेबलाइज हो, साथ में जो एक जो डेफिसिट है उसको भी कंट्रोल किया जाए, महंगाई को भी कंट्रोल किया जाए। मगर शहबाज शरीफ साहब ने इन सब चीज़ों को मुस्तरद कर दिया और मगर साथ में उन्होंने हुकूमत से ये भी कहा कि अगर वो चाहते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ हुकूमत के साथ मिलकर एक मिसाक़े मईशत साइन करने के लिए तैयार है। ये पहली दफ़े नहीं है कि मिसाक़े मईशत की बात हुई है, मगर अमूमी तौर पे इसकी जो एक एफ़र्ट होता है या इसकी जो बात होती है वो हुकूमती बेंचेस की तरफ से होती है। मगर अपोजिशन ने भी आज इसकी बात की है। मगर क्या ये जो एक तरफ मीसाके मईशत की बात और दूसरी तरफ साथ में जिस किस्म की डिमांड्स की हैं शहबाज शरीफ साहब ने, क्या ये आपस में कॉम्प्लीमेंट कर सकती हैं एक दूसरे को? इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर पाशा साहब जो एक साबिक वज़ीर ख़जाना है। वेलकम टू द शो सर। जी सर, तो ये जो आज शहबाज शरीफ साहब ने एक तरफ इतनी लंबी चौड़ी डिमांड्स की हैं हुकूमत से जिसको आप बेहतर बता सकते हैं कि वो कितनी रियलिस्टिक है कि नहीं, और साथ में वो ये कहते हैं कि वो मीसाके मईशत भी साइन करने को तैयार हैं,
تو کیا سچ مچ ہم ان کی اس آفر کو سیریسلی لے سکتے ہیں اگر ہم ان کی ڈیمانڈز کو سامنے رکھیں جو انہوں نے کی ہیں بجٹ کے حوالے سے؟ دیکھیے، جو پہلی سپیچ اپوزیشن کے لیڈر نے جو تقریر کی تھی اسمبلی میں، آپ کو یاد ہوگا اسی وقت انہوں نے یہ چارٹر آف دی اکانومی کی بات کی تھی. اگر اسی وقت ہماری حکومت اس پہ اگر رسپانس دیتی تو بجٹ کے بنانے میں بہت سہولت ہوتی اور ایک طرح سے کنسنسس بلڈ ہوتا تو بجٹ کے پاس ہونے میں دقت نہیں ہوتی. تو افسوس اس بات کا ہے کہ جو ایک آفر دیا گیا تھا اس کو حکومت کو شاید لے لینا چاہیے تھا. اب نتیجہ یہ ہے کہ یہ بجٹ جو آیا ہے یہ بہت بھاری بجٹ ہے. ہم سب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اب آپ سوچئے کہ اگر آپ کو تقریباً 40% ریونیوز کو بڑھانا ہے ایک سال میں، تقریباً 1500 ارب کا ریونیو ایڈیشنل جنریٹ کرنا ہے، تو یقیناً اس کے نتیجے میں آپ نے ٹیکسز کا جال جو ہے وہ تقریباً ہر جگہ، ہر سیکٹر، ہر ایک شخص پر لگا دیا ہے. صحیح. تو اس لیے ایک ری ایکشن تو آنا ضروری تھا. اب جو ڈیمانڈز انہوں نے اسپیسیفکلی ریز کیے ہیں اس کے نتیجے میں آپ کا جو ریونیو ٹارگٹ ہے وہ متاثر تو ہوگا. اگر آپ فرض کیجئے کہ آپ جو ایگزمپشن لمٹ جس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ واپس اسے 1 لاکھ مہینے پہ لے جائیے 50,000 سے، اس کے نتیجے میں تو ریونیو میں جو کمی آئے گی وہ تقریباً 70 سے 80 ارب ہے. تو یقیناً جو بجٹ ٹارگٹ ہے وہ آپ نہیں حاصل کر پائیں گے. افسوس ہم سب کو اس بات کا ہے کہ نیگوسیشنز کے وقت حکومت کو یہ بات ثابت کر دینا چاہیے تھا آئی ایم ایف کو کہ ایک سال میں 40% ریونیوز بڑھانا ایک غیر ممکن سی بات ہے، خاص طور پہ جب آپ کے معاشی حالات ایسے ہیں کہ اس سال مشکل سے آپ کے اکانومی میں 3% اضافہ ہوگا. تو اس طرح کا ٹارگٹ یا کنڈیشنالٹی ایکسپٹ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ نامناسب تھا. اور اب نتیجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ پہلے کوارٹر میں ہی مشکلات خدا نخواستہ پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی. تو سر کیا ابھی بھی موقع ہے کہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے یہ چارٹر آف اکانومی کے کچھ فیچرز جو ہیں ان کے اوپر اگریمنٹ کر لے، اور اس سے کیا کوئی اس وقت ہم امپروومنٹ آ سکتی ہے جو صورتحال ہے، یا اب دیر ہو گئی ہے، اب جو آئی ایم ایف نے کیا ہے اسی پہ کام کرنے کی ہمیں ضرورت ہے چاہے وہ ہم ٹارگٹس میٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ دیکھیے، آپ کے پاس وقت کم رہ گیا ہے، اس لیے کہ مہینے کے اینڈ تک تو یقیناً بجٹ کو پاس کروانا ہے، اس لیے کہ سارے جو آپ کے اقدامات ہیں وہ آپریٹو ہو جائیں گے. آپ کے پاس وقت موجود نہیں. البتہ جو کٹ موشنز کا ایک سلسلہ ہوتا ہے کہ اپوزیشن کو یہ پورا حق ہے کہ وہ امینڈمنٹس پرپوز کریں جی، اور امینڈمنٹس خاص طور پہ اسپیسیفک جو آپ کے مختلف ٹیکسیشن کے پروپوزلس وغیرہ ہیں وہ آپ ان کو موقع ملنا چاہیے اگلے 1-2 دن میں. وہ ان کے جو خاص طور پہ جو تقریر کریں گے لوگ اپوزیشن کی طرف سے، وہ اس طرح کے پروپوزلز پیش کریں کہ آپ کس طرح سے بجٹ کو ایک لحاظ سے بہتر یا عام آدمی پہ جو بوجھ پڑنے کا جو خطرہ ہے وہ کچھ کم ہو. مگر اس وقت آپ کو ایک طرح سے چارٹر بنانے کے لیے بالکل وقت نہیں ہے، اور بس اگلے سال انشاءاللہ اگر حالات سیاسی طور پر بہتر رہے تو پھر وہ آگے چل کے اس پہ کام کر سکتے ہیں. اس وقت بجٹ کا پروسیس چل پڑا ہے اور آپ کو اگلے تقریباً 10-11 دن میں اس کو فائنلائز کرنا ہے. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو ہماری ملک کی ڈیٹ کے حوالے سے پرائم منسٹر نے ایک نئی کمیشن بنائی ہے، اور وہ اب انویسٹیگیٹ کرے گی کہ ملک نے اتنا قرضہ کیوں لیا اور وہ کہاں خرچ ہوا. اسٹے ود اس. ایک ہائی پاور ایک کمیشن بنانے لگا.
کابینہ میں آج حسین اصغر صاحب جو کہ اس وقت ڈپٹی چیئرمین نیب بھی ہیں انہیں کمیشن کی سربراہی کے لیے مقرر کیا. اس کمیشن کو 6 ماہ کا میعاد رکھی گئی ہے. یہ 6 ماہ میں اپنا کام مکمل کرے گا اور اس کے لیے وہ پیریوڈک یعنی کہ ہر مہینے اپنی ایک انٹرم رپورٹ پیش کرے گا حکومت کو. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے حکومت کی اناؤنسمنٹ کا کہ جو اس ملک میں قرضے لیے گئے ہیں غیر ملکی قرضے پچھلے 10 سالوں کے اندر ان کی تحقیقات کی جائیں. اسی حوالے سے حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ حسین اصغر صاحب جو اس وقت ڈیپیوٹی چیئرمین نیب کے طور پہ کام کر رہے ہیں وہ اس کمیشن کو ہیڈ کریں گے اور 6 ماہ کے اندر اندر وہ تحقیقات مکمل کریں گے اور معلوم کریں گے کہ یہ جو قرضے ہیں یہ کتنے لیے گئے, کیوں لیے گئے اور کہاں خرچ کیے گئے. اب ان انویسٹیگیشنز کے اندر ان کو یہ بھی پاورز دیے گئے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں تو کسی اور شخص کو, کسی اور شخصیت کو بھی اس کمیشن میں شامل کر سکتے ہیں. کمیشن کا جو بنیادی کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ پتہ کرے کہ 2008 سے لے کے 2018 کے درمیان پاکستان کے بیرونی قرضوں کے اندر اتنا اضافہ کیوں ہوا ہے اور یہ رقم جو ہے یہ کہاں استعمال کی گئی ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 10 سالوں کے اندر پاکستان کا قرضہ 6,000 ارب سے بڑھ کے 30,000 ارب ہو گیا ہے. دوسری طرف جو اپوزیشن ہے, خاص طور پہ نواز لیگ ہے, وہ کہتی ہے کہ اس کمیشن کو بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر فائنانس منسٹری کے اور بجٹ کے ڈاکیومنٹس کا ہی معائنہ کر لیا جائے تو معلوم ہو جائے گا کہ پیسہ کہاں سے آیا اور کہاں لگایا گیا. مگر سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کو یہ کمیشن بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی ہے اور کیا سچ مچ یہ کمیشن جو ہے کوئی ایسی چیزیں, کوئی ایسے فیکٹس جو ہیں سامنے لا سکتی ہے جو کسی اور کو ابھی تک معلوم نہیں ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہیں عابد حسن صاحب جو سابق مشیر برائے عالمی بینک. ویلکم ٹو دا شو سر. تھینک یو. سر تو یہ پھر جو جس طرح حکومت بات کر رہی ہے کہ ایک کمیشن بنانے کی ضرورت ہے اور دوسری طرف جو اپوزیشن ہے وہ کہتی ہے کوئی ضرورت نہیں ہے, سب فیکٹس موجود ہیں, سچائی کہاں ہے؟ دیکھیں میری انڈرسٹینڈنگ تھی یہ کمیشن جو ہے سارے قرضوں کو دیکھے گی یا صرف فورن 10 سال سارے قرضوں کو؟ جی بالکل. جو بیرونی قرضے جو کہتے ہیں 6,000 ارب سے بڑھ کے 30,000 ارب تک پہنچ گئے ہیں. ٹوٹل قرضے 18,000 ارب بڑھے ہیں 10 سال میں. صحیح. ٹوٹل قرضے جس میں سے 13,000 ارب ڈومیسٹک ڈیٹ ہے اور 5,000 ارب ایکسٹرنل ڈیٹ ہے. صحیح. تو آئی ڈونٹ نو یہ 6 سے 24 سے وٹ ایور 18,000 جی وہ فگرز بھی جو ہیں وہ ڈسپیوٹ ہوتے ہیں. اپوزیشن کہتی ہے فگرز فرق ہیں, اس لیے ہم نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ 6,000 سے بڑھ کے 30,000 ارب ہو گئے. اور یہ صرف آپ کہہ رہی ہیں کہ ایکسٹرنل ڈیٹ پہ فوکس کرے گی؟ نہیں سر, یہ ٹوٹل فگر ہے. نواز لیگ کہتی ہے کہ صرف 24,000 ہے, 30,000. یہ کمیشن جو ہے یہ صرف ایکسٹرنل قرضوں پہ ہے. یہ اس فگر کو انویسٹیگیٹ 6,000 سے 24 30,000. کہ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کو ان کے جیالوں نے بڑا ایل ایڈوائز کیا ہے. آئی تھنک میں پی ٹی آئی کے لیے ووٹ کیا تھا اور میں فلی سبسکرائب کرتا ہوں پرائم منسٹر کی جو ایک ویژن ہے کہ جی پاکستان کو ایک کرپشن سے فری سوسائٹی بنانا چاہیے. مگر یہ تو ایک عجیب و غریب قسم کی یہ ڈیسیجن ہے جو جس طرح انگریزی میں ہے ایک وائلڈ گوز چیس ہوگا اور ٹرائنگ ٹو فائنڈ اے نیڈل ان اے ہیئر اسٹیک. ٹھیک ہے نا. یہ آپ کیوں کہتے ہیں سر؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں موٹی موٹی بات ہے. جی بالکل. ایک تو اس حکومت نے 3,000 ارب قرضے لیے ہیں. صحیح. کین ون اسیوم کہ وہ 3,000 ارب پی ٹی آئی کے منسٹر لے کے بھاگ گئے ہیں؟ کہ وہ کرپشن. بالکل ایبسولوٹلی ناٹ. ٹھیک ہے نا. اپنی پوری ہسٹری میں پاکستان نے کبھی جو بجٹ ہے سرپلس نہیں تھا. 70 سال ہم خسارے میں رہے ہیں. صحیح. 1 روپے کا خسارہ کا مطلب ہے کہ 1 روپے کا قرضہ ہوگا. بالکل. ٹھیک ہے. اب 10 سالوں میں تقریباً 50,000 ارب ٹوٹل خرچے ہوئے تھے پی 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 اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں, جس میں سے کوئی 11 سے 12,000 انٹرسٹ کی کاسٹ تھی, کوئی 11 سے 12,000 ڈیولپمنٹ تھا, 7 سے 8,000 ارب ڈیفنس تھا, 5 سے 6,000 ارب سبسڈیز تھیں اور باقی کو 13-14,000 ارب فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹس کو چلانے کے لیے. ٹھیک ہے نا. اس میں سے 1/3 کو 16,000 ارب ہم نے بورو کیا. صحیح. تو جہاں بھی گورنمنٹ نے 100 روپے خرچ کیا, چاہے اب ڈیفنس پہ کیا,
चाहे वो टीचर सैलरी थी, चाहे वो नहरें सफाई की थी या पावर प्लांट बनाया था, उसमें से 30 रुपए बोरो किए। जो इंटरेस्ट है वो तो फिर उस पे तो नहीं है, बट हैविंग सेड दैट नॉन इंटरेस्ट जो है मतलब खर्चे 50 में से आप निकाल लें कुछ मे बी 45-40 हज़ार अरब, देयर इज़ नो डाउट पूरे दुनिया में गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर अदर देन मे बी 20-30 कंट्रीज जो 150 मुल्क हैं, हर गवर्नमेंट का खर्चा या वेस्टफुल है या करप्शन रिडन है। सही, मगर उसका ये तो वो करप्शन या वेस्ट ढूंढने के लिए आपको सारे इस तरह के पूरी डेट को तो इन्वेस्टिगेट करने की जरूरत नहीं है। आप मिनिस्ट्रीज को देखें, आप प्रोजेक्ट्स को देखें, वो बेहतर नहीं होगा सर? देखिए ना, मतलब लेट्स टेक एन एग्जांपल कि हमने पिछले 10 साल में इनके दौरान 5-6 हज़ार अरब एजुकेशन पे खर्च किए, उसमें से 2,000 अरब कर्जे हैं। अब वो 5-6 हज़ार अरब में आपके तकरीबन 8 लाख या 10 लाख टीचरों की सैलरियां हैं, स्कूल के खर्चे हैं, चौक है, ये है वो, कोई मे भी अब आप लगाएं 1 लाख टीचर है, 12 दफ़ा उनको साल में तनख्वाह मिलती है, तो कोई 1.2 मिलियन वाउचर्स हैं। अब आप हर जगह जाके देखेंगे टीचर था, नहीं था, पढ़ाया, नहीं पढ़ाया, गायब हो गया, वो पैसे खा गया, नहीं, इम्पॉसिबल, ठीक है ना। तो ये एक जो लिंक एस्टेब्लिश कर रहे हैं, ये को बड़ा ही अजीब और गरीब थॉट प्रोसेस है। इससे बेहतर होता कि इससे बेहतर है कि देयर इज़ नो डाउट कि गवर्नमेंट के वेस्ट है, देयर इज़ ऑल्सो नो डाउट कि हम बहुत कर्जे हो गए हैं। अब इसमें सेंसिबल स्ट्रेटजी क्या है? सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि एक पब्लिक फाइनेंस एक्सपर्ट्स और डेवलपमेंट इकोनॉमिस्ट जो हैं एक्सपर्ट्स की कमेटी बनाए। वो कहे कि जी देखें 2002 का ये लॉ है फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी डेट लिमिटेशन, उसमें क्लियरली लिखा है कि जी हमारे कर्जे यहाँ तक जाएंगे। तो मुझे ये कमेटी देखे कि क्यों कर्जे बढ़ गए, उस लॉ को हमने क्यों नहीं फॉलो हुआ। सही, फाइनेंस सेक्रेटरी, फाइनेंस मिनिस्टर, सारे लेजिस्लेटर जिसमें पीटीआई के हैं, क्यों नहीं इन्होंने ऑब्जेक्ट किया कि जब कर्जे बढ़ रहे थे? आपको पता है यूएस गवर्नमेंट शट डाउन हो जाती है, वहाँ कांग्रेस कहती है जी हम कर्जे बढ़ने नहीं देंगे, शट डाउन कर दें गवर्नमेंट को। यहाँ क्यों नहीं लेजिस्लेटर्स ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, तो वो लॉ देखें कि जी अब गोइंग फॉरवर्ड उस लॉ में क्या तरमीम करनी चाहिए ताकि ज़रा वाटर टाइट हो कि जो लोग फाइनेंस सेक्रेटरी अगर बजट भेज रहे हैं जिसमें कर्जे बढ़ रहे हैं लिमिट से, he should be held accountable. फाइनेंस मिनिस्टर should आगे देखने की जरूरत है, पीछे देखने की जरूरत है। जी बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप आए और आपने हमें बहुत तफसील से समझा। यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे अपोजिशन की, खास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की, जो बात कर रहे हैं सेनेट चेयरमैन को हटाने की। स्टे विद अस। सबसे पहले ये 2 पॉलिटिकल पार्टी, इन्हें बिलावल भुट्टो जिसका अभी सरबराह है और मरियम नवाज, इन दोनों को चाहिए कि चेयरमैन सेनेट जो है उसको फारिग कर दें। बहुत सारी बातों पे बिलावल के साथ मेरी बातचीत हुई जिसके ऊपर ये फैसला किया गया, जैसे ये इन हाउस तब्दीली है या उसमें सेनेट के चेयरमैन की तब्दीली है, तो ये बातचीत जारी है और बहुत जल्द अब होगी एपीसी, तो उसके अंदर लेके जाएंगे, उसको डिस्कशन के लिए रखेंगे। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को तब्दील करने की, जो सब गुफ्तगू हो रही है। अपोजिशन की तरफ से आवाज़ें आ रही हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शायद इकट्ठे हो के इनको हटाएं। इसी हवाले से मरियम नवाज साहिबा ने भी आज लाहौर में जब सहाफ़ियों से बात की तो उन्होंने कहा कि जब वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मिली तो उन्होंने इस इशू को भी डिस्कस किया और अब इसको वो APC में लेके जाएंगे। मगर क्या सचमुच अपोजिशन इस हवाले से संजीदा है? इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ निज़ामी साहब, जो सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो सर। आरिफ साहब, तो क्या हम अब समझ सकते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सचमुच संजीदा हैं और वो अपनी संजीदगी का इजहार चेयरमैन सेनेट को हटा के उसका इजहार करेंगे? ये दरअसल मुतालबा तो ये ANP का है कि अगर हम से आप समझते हैं कि हम आपके साथ शामिल हों तो पहले चेयरमैन सेनेट को हटाएं, लेकिन इसमें
جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، یہ زرداری صاحب نے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے لیے اس وقت ان کو بنوا دیا تھا. اب صورتحال مختلف ہے. وہ بلاول صاحب اور جو مریم ہے ان کے درمیان اگر کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے جیسے مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں تو ٹیکنیکلی تو ہو سکتا ہے، کیونکہ پی ایم ایل این اور پی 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 اور جو پی ایم ایل این کے احواری آزاد ارکان ہیں اور کچھ اور چھوٹی پارٹیاں لیں، شاید بی این پی بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائے، تو یہ ٹیکنیکلی تو ہو سکتا ہے. لیکن سیاسی طور پہ آیا ایسا ہوگا یا نہیں، یہ میرے خیال سے پی ایم ایل این کے اندر ابھی دو طرح کے نیریٹیوز چل رہے ہیں. ایک تو مریم صاحبہ کا رول اب وہی لگ رہا ہے جو ان کا الیکشن سے پہلے تھا، یعنی کہ وہ ایک آہستہ آہستہ پی ایم ایل این کو ایک بڑی ہارڈ اور لائن کی طرف لے جا رہی ہیں. اور یہ ان کے والد صاحب بھی کہتے ہیں کہ بھی آپ لوگوں نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں لوگوں نے، تو شاید ان کی مراد اپنے چھوٹے بھائی سے ہی ہے، اس سے یہ اور باقی لوگ ہیں. اور مریم ایک بڑی اسٹرائیڈنٹ لائن لے رہی ہیں. تو اور ابھی آج لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے انہوں نے بڑی لمبی تقریر کی. انہوں نے تو کوئی بیان یا کوئی عندیہ نہیں دیا اس قسم کا ابھی تک. تو یہ سب سے پہلے تو پی ایم ایل این کو خود اپنی جماعت میں یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ٹیکنیکلی اور پولیٹیکلی وہ یہ ایسا کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، کیونکہ اس میں کلیدی کردار پی ایم ایل این کا ہی ہے. اور یہ ان کو تو سر دوسری طرف کیا پیپلز پارٹی تیار ہوگی یہ کرنے پہ؟ پیپلز پارٹی کی اگر پی ایم ایل این یہ فیصلہ کر بھی لے انٹرنلی تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی انہیں جوائن کرے گی؟ بدلے ہوئے حالات میں وہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ دراصل میرا خیال ہے کہ ابھی مریم کے بھی جو نیریٹیو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ان کا پری الیکشن نیریٹیو تھا اور بعد میں بھی وہ خاموش رہی اتنے مہینے، اور اب وہ دوبارہ میدان میں آئی جب میاں نواز شریف صاحب کی ضرورت منسوخ ہوئی ہے تو وہ آئی ہیں. لیکن اس میں ایک فرق ہے کہ وہ بھی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس کو اٹیک نہیں بالکل کر رہی ہیں، عمران خان صاحب کو بڑا سخت اٹیک کر رہی ہیں وہ. تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آیا پیپلز پارٹی بھی بالکل اپنے دروازے بند کرنا چاہتی ہے، کیونکہ یہ بلوچستان میں جو تمام کی تمام پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی ہے یہ اس وقت کے جو مقتدر ادارے ہیں ان کی اشیر بعد اور ان کی پولیٹیکل انجینئرنگ کے ذریعے جو کچھ ہوا ہے، تو اس کو اپسیٹ کرنے کے لیے بھی ان پارٹیوں کو سوچنا پڑے گا کہ وہ کہاں تک آگے جانا چاہتے ہیں. جی، اور اسی کے ساتھ عارف صاحب جو ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، کیونکہ آپ نے اس کا خود ذکر کیا کہ اے این پی کی طرف سے ڈیمانڈ آئی تھی، مگر آج کچھ نیوز رپورٹس اس طرح کی بھی تھیں کہ یہ زاہد خان کی طرف سے جو ڈیمانڈ آئی تھی، جب اے این پی کے اور لیڈر سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا نہیں، یہ پارٹی کا کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہے، یہ زاہد خان صاحب کی جو ہے خواہش ہے. تو کیا ہم اس سے یہ سمجھیں کہ ابھی تک تو جو چھوٹی پارٹیز ہیں وہ بھی شاید پھر ان کے ساتھ نہ کھڑی ہوں اگر ایسا کوئی فیصلہ پاکستان مسلم لیگ نواز یا پی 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 کرتے ہیں؟ میں اس طرف آ ہی رہا تھا کہ اگر تو آپ نے یہ اے پی سی اور جو کچھ آپ کرنا چاہ رہے ہیں یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ بجٹ بہت خراب آیا ہے، مہنگائی ہے، قرضے لے لیے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ، جو عمران خان صاحب کی نالائکی کہتے ہیں وہ جس کو، تو اور یہ بھی کہ جی پبلک اوپینین جو ہے بڑا خلاف ہے اس وقت حکومت کے، تو اس صورت میں تو اگر آپ نے اصولی فیصلہ کر رہے ہیں تو اس کو پھر میرے خیال سے مشکل ہوگا چیئرمین سینٹ کے رہنے یا نہ رہنے سے مشروط کرنا، کیونکہ اگر اس وقت حکومت کا سارا فوکس جو ہے، اپوزیشن کا سارا فوکس جو ہے وہ حکومت کے خلاف ایک محاذ بنانے پہ ہے، تو اس میں سب سے پہلے تو اس وقت جو موجودہ صورتحال میں وہ تو بجٹ اور اکنامک مس مینجمنٹ ہے. جی، بہت بہت شکریہ عارف صاحب، آپ نکالا اور ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. وی ول بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.